خبر ہے تماسا شیئر کیوں پیا رتو دیرو مادر رتو دیرو برسان گوٹھ فقیر محمد حاشم بوزدار میں محفل ملاد جو پروگرام منعقد کیا ویو ہے عبدالحفیظہ جلبانی جی رپورٹ مطابق رتو دیرو برسان گوٹھ فقیر محمد حاشم بوزدار میں پاکستان پیپلز پارٹی دہ گچل جے اگونے صدر محمد پناہ خان بوزدار عوامی پریس کلب رتو دیرو جے صدر مظفر علی بوزدار عرفان علی بوزدار ویر شاہ زیب خان اے بین جی زیر نگرانی میں ولادت با سعادت حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جے حوالے سان جشن محفل ملاد جو پروگرام منعقد کیا ویو ہے جن میں بھر پاسے کے علاقے کا وڈے انگ میں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شرکت کی ہے محفل ملاد پروگرام کے جے یو پی سندھ مرکزی اگوان مولانا علامہ محمد اسلم لانگا خطاب کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو شان بیان کیا ہے